مائن، ڈائن، زائن، ایئر، انزر، ایسے الفاظ تو ضرور آپ نے سنے ہوں گے، انہیں پوزیسو آرٹیکل کہتے ہیں۔ آج ہم اپنے لیسن میں یہی سیکھیں گے۔ ہیلو ایوری ون، ویلکم ٹو اسمارٹ لرننگ اکیڈمی۔ پوزیسو آرٹیکل ان نومینیٹو کیس، آئیں سیکھتے ہیں۔ لاسٹ لیسن میں ہم آلریڈی پرسنل پروناؤن ان نومینیٹو کیس سیکھ چکے ہیں۔ پوزیسو آرٹیکل سیکھنے کے لیے پرسنل پروناؤنس کا جاننا بہت ضروری ہے، اس لیے انہیں ایک بار مختصراً دہراتے ہیں۔ فرسٹ پرسن سنگولر ایچ، پلورل ویئر۔ سیکنڈ پرسن سنگولر دو، زی، پلورل ایئر، زی۔ تھرڈ پرسن سنگولر ایئر، زی، ایس، اور پلورل زی۔ ہر پروناؤن کے لیے جرمن لینگویج میں پوزیسو آرٹیکل موجود ہے۔ فرسٹ ون سے شروع کرتے ہیں۔ پروناؤن ہے ایچ اور اس کا پوزیسو آرٹیکل ان نومینیٹو کیس ہوگا مائن اور مائنے۔ آئیں کا استعمال سیکھتے ہیں۔ ہائی، ich bin Peter. Ich komme aus München. Der Fernseher, das ist mein Fernseher. یہ میرا ٹیلی ویژن ہے۔ اگر ناؤن کا آرٹیکل ڈیئر ہوگا جیسا کہ یہاں ہے ڈیئر فیرنزیئر، تو پوزیسو آرٹیکل مائن آئے گا۔ اگلا سیکھتے ہیں das Auto. Das ist mein Auto. یہ میری گاڑی ہے۔ اگر ناؤن کا آرٹیکل das ہوگا تو پوزیسو آرٹیکل مائن استعمال ہوگا، تو پتہ چلا کہ ڈیئر اور das دونوں کے لیے مائن آئے گا۔ نیکسٹ ون دی Katze. Das ist meine Katze. یہ میری بلی ہے۔ اگر ناؤن کا آرٹیکل دی ہوگا تو پوزیسو آرٹیکل مائنے استعمال کریں گے، اور ایسا ہی پلورل کے ساتھ بھی ہوگا۔ دی Bücher. Das sind meine Bücher. یہ میری کتابیں ہیں۔ دی پلورل ہو تو پوزیسو آرٹیکل مائنے آئے گا۔ جب ہم پوزیسو آرٹیکل استعمال کریں تو سب سے پہلے دیکھیں گے کہ کس پرسنل پروناؤن کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ ایش کے کیس میں مائن آئے گا یا مائنے۔ اگر ناؤن کا آرٹیکل ڈیئر یا das ہے تو مائن، اور اگر آرٹیکل دی یا دی فیمینین یا پلورل دی ہے تو دونوں کے لیے مائنے آئے گا۔ یہی رول سب پوزیسو آرٹیکلس کے لیے استعمال ہوگا جو ہم آگے سیکھنے جا رہے ہیں۔ آگے سیکھتے ہیں۔ پروناؤن ہے دو، اور اس کے لیے پوزیسو آرٹیکل استعمال ہوں گے ڈائن اور ڈائنے۔ اس کی مثال دیکھتے ہیں۔ Wie heißt du? Woher kommst du? اس مثال میں بھی ہم وہی آبجیکٹ استعمال کریں گے جو پچھلے میں کیے تھے تاکہ سیکھنے میں آسانی رہے۔ Der Fernseher. Ist das dein Fernseher? کیا یہ تمہارا ٹیلی ویژن ہے؟ Das Auto. Ist das dein Auto? کیا یہ تمہاری کار ہے؟ یہاں ہم نے ڈیئر اور das کے لیے دونوں کے لیے ڈائن استعمال کیا۔ آگے دی فیمینین اور دی پلورل کے لیے ڈائنے استعمال کریں گے۔ دی Katze. Ist das deine Katze? کیا یہ تمہاری بلی ہے؟ دی Bücher. Sind das deine Bücher? کیا یہ تمہاری کتابیں ہیں؟ اگلا پروناؤن ہے ایئر، اور اس کے پوزیسو آرٹیکلز ہیں sein اور seine۔ اب تک تو آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ اگر ناؤن کا آرٹیکل ڈیئر یا das ہو تو sein، اور اگر دی فیمینین یا پلورل ہوگا تو seine استعمال ہوگا۔
آئیے انہیں استعمال کر کے دیکھتے ہیں. Das ist Peter. Kommt aus Berlin. Der Fernseher. Das ist sein Fernseher. Das Auto. Das ist sein Auto. Die Katze. Das ist seine Katze. Die Bücher. Das sind seine Bücher. اگلا پروناؤن سنگولر زی ہے اور اس کے پوزیسو آرٹیکل ان نومینیٹو کیس ہوں گے ایئر اور ایرے. آئیں سیکھیں انہیں استعمال کیسے کرتے ہیں. Das ist Anna. Sie kommt aus Frankfurt. Das ist ihr Fernseher. Das ist ihr Auto. Das ist ihre Katze. Das sind ihre Bücher. ایک بار پھر دہراتے ہیں. اگر ناؤن کا آرٹیکل ڈیئر یا دس ہوگا تو ایئر، اور اگر فیمینین دی یا پلورل دی ہوگا تو ایرے استعمال ہوگا. اگلا پروناؤن ہے ایس اور اس کے پوزیسو آرٹیکلز ایئر کی طرح ہوں گے یعنی زائن اور زائنے. آئیں انہیں استعمال کرتے ہیں. Das ist ein Kind. Es ist 5 Jahre alt. Das ist sein Fernseher. Das ist sein Auto. Das ist seine Katze. Das sind seine Bücher. بالکل پہلے کی طرح اگر ناؤن کا آرٹیکل ڈیئر یا دس ہوگا تو زائن، اور اگر آرٹیکل دی فیمینین یا پلورل ہوگا تو زائنے استعمال ہوگا. ہمارا اگلا پروناؤن ہے ویئر اور اس کے لیے پوزیسو آرٹیکلز ہیں انزر اور انزرے. اب انہیں استعمال کرنا سیکھتے ہیں. Wir sind eine Familie. Das ist unser Fernseher. Das ist unser Auto. Das ist unsere Katze. Das sind unsere Bücher. اگر آرٹیکل ڈیئر یا دس ہوگا تو انزر، اور اگر دی فیمینین یا پلورل ہوگا تو انزرے استعمال ہوگا. اگلا آرٹیکل ہے ایئر اور اس کے لیے پوزیسو آرٹیکلز ہیں اوئر یا اوئرے. یہاں آخر میں ای لگاتے ہوئے اسپیلنگ پر غور کرنا ہوگا کہ آخر میں ای آئے گا تو یو کے بعد آنے والا ای ختم ہو جائے گا. اس کی مثال دیکھتے ہیں. Wie heißt ihr? Woher kommt ihr? Ist das euer Fernseher? Ist das euer Auto? Ist das eure Katze? Sind das eure Bücher? پہلے کی طرح ناؤن کے آرٹیکل ڈیئر اور داس کے لیے اوئر اور دی فیمینین اور پلورل کے لیے اوئرے آئے گا. اگلا ہے زی فارمل سنگولر اور پلورل. دونوں کے لیے پوزیسو آرٹیکل سیم ہے ایئر اور ایرے. آئیں انہیں استعمال کرتے ہیں. پہلی سچویشن سنگولر ہے Sind Sie Herr Müller. دوسری سچویشن پلورل ہے Sind Sie ein Team. Ist das Ihr Fernseher? Ist das Ihr Auto? Ist das Ihre Katze? Sind das Ihre Bücher? زی سنگولر ہو یا پلورل سیم آرٹیکل استعمال ہوں گے. ڈیئر اور داس کے ساتھ ایئر اور دی فیمینین اور پلورل کے ساتھ ایرے آئے گا. آخری پروناؤن ہے زی. یہ ایئر زی ایس کا پلورل ہے. اس کے پوزیسو آرٹیکل
बी ईयर और एरे होंगे, लेकिन यहाँ पर आई स्मॉल लेटर में लिखा जाएगा। इसकी मिसाल देखते हैं। Sie sind Studenten. Das ist Ihr Fernseher. Das ist Ihr Auto. Das ist Ihre Katze. Das sind Ihre Bücher. यहाँ भी डेयर और दास के लिए ईयर और दी फेमिनिन और प्लूरल के लिए एरे आएगा। आज जो सीखा है ये इसका मुकम्मल टेबल है। पोजेसिव आर्टिकल सीखते हुए 2 चीज़ों पर तवज्जो देनी है। नंबर 1, किस प्रोनाउन के लिए पोजेसिव आर्टिकल इस्तेमाल करना है, जैसे इश के लिए माइन, दू के लिए डाइन, बियर के लिए उनजर वगैरह। और दूसरी बात, इस नाउन का आर्टिकल क्या है। अगर आर्टिकल दास या डेयर है तो आएगा माइन, डाइन, जाइन, उनजर वगैरह। और अगर दी फेमिनी या प्लूरल है तो माइने, जाइने, डाइने, उनजरे वगैरह आएगा। डांकेशön, वीडियो को देखने का शुक्रिया। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इसे दूसरों के साथ शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Auf Wiedersehen, tschüss।